बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्रि वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र इला आखिरिस सूरा वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ाम लैलतल क़द्रि ईमानन वहतिसाबा गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबि औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत, मुक़द्दस और अज़मत वाला महीना पूरी तेज़ी के साथ अपने इख्तिताम की तरफ रवां दवां है। रमज़ानुल मुबारक के 3 अशरों में से तीसरा अशरा चल रहा है, जिसके बारे में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जहन्नम से खलासी और आज़ादी वाला अशरा है। रमज़ानुल मुबारक के इसी अखीर अशरे में वो रात है जिस रात के बारे में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फ़ज़ाइल बयान फरमाए और कुरान मजीद में मुस्तकिल उस रात के नाम से अल्लाह तबारक व तआला ने एक सूरत नाजिल फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि हमने कुरान मजीद को शब क़द्र में नाजिल फरमाया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और तुम्हें कुछ पता भी है कि वो शब क़द्र क्या चीज़ है, उसकी क्या फ़जीलत और अहमियत है। अल्लाह फरमाते हैं, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि वो रात ऐसी है कि जिसमें इबादत करना वो 1000 महीनों से अफजल है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलइल फ़ज्र। इस रात में फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ दुनिया में उतरते हैं और खैर के साथ लोगों के पास जाते हैं, लोगों की दुआओं पर आमीन कहते हैं, उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत करते हैं और ये सिलसिला सुबह सादिक़ तक जारी रहता है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस में इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने शब क़द्र को ईमान और सवाब की नीयत के साथ गुजारा, उसमें इबादत की, ज़िक्र व अज़कार किया, औराद व वज़ाइफ पढ़े, तस्बीह पढ़ी, जो भी कुछ वो इबादत कर सकता था उसने वो इबादत की, तो अल्लाह फरमाते हैं कि पिछले उसके गुनाह इस रात की इबादत की बरकत से माफ़ कर दिए जाते हैं। याद रखना चाहिए कि हम इस रात को शब क़द्र कहते हैं, जिसको अरबी में लैलतुल क़द्र कहा जाता है। लैलतुल क़द्र और शब क़द्र इस रात को क्यों कहा जाता है? क़द्र के माना होते हैं अरबी में क़द्र व मंजिलत के, अज़मत के। चूँकि इस रात की बड़ी क़द्र व मंजिलत है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़रों में, इसलिए इस रात का नाम लैलतुल क़द्र है। दूसरा, इसका नाम लैलतुल क़द्र इसलिए भी है कि क़द्र के माना अरबी में तंगी के भी आते हैं। उसकी वजह मुफस्सिरीन ने यह बयान फरमाई है कि इस रात में इतनी कसरत के साथ फ़रिश्ते दुनिया में नाजिल होते हैं कि उनके लिए जगह तंग होने लगती है। इसीलिए बाज़ उलमा ने यह नुक्ता भी इन दोनों वजह तस्मिया से अख़ज़ करते हुए बयान फरमाया है कि इस रात को शब क़द्र इसलिए भी कहा जाता है कि वो आदमी जो पहले से गुनाह की वजह से अल्लाह की नज़रों में नापसंदीदा थे, मकबूल नहीं थे, इस रात में इबादत और मग़फ़िरत की वजह से उन लोगों की क़द्र व मंजिलत बढ़ जाती है। इसी तरह जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक हदीस में इरशाद फरमाया, तहर्रउ लैलतल क़द्र फ़िल अश्रिल अवाख़िर मिन रमज़ान, कि रमज़ानुल मुबारक के आखिर अशरे में तुम शब क़द्र को तलाश करो। और एक रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने लैलतुल क़द्र में खैर को पा लिया उसने तमाम खैर को पा लिया, उसने भलाई को पा लिया, और जो इस रात भी खैर व भलाई से महरूम रह गया वो बिल्कुल ही महरूम रह गया। इसलिए इस रात को खुशू और खुजू के साथ, एहतमाम के साथ अल्लाह की इबादत में मशगूल रहना ये बड़ी खुशनसीबी की बात है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन, बुज़ुर्गान दीन, सलफ़ सालिहीन, ताबिईन, तबे ताबिईन, अकाबिरीन का ये मुतवारी सिलसिला चला आ रहा है कि वो रमज़ानुल मुबारक के आखिर अशरे में अपनी इबादत को पहले के मुकाबले में ज़्यादा तेज़ कर देते हैं, उसमें इजाफ़ा कर देते हैं, अपनी कमर को चुस्त कर लेते हैं, अपने आप को इबादत के लिए पूरी तरह तैयार कर लेते हैं, और वो इस रात की तलाश में शब क़द्र में जाग कर इबादत का अहतमाम करते हैं। चूँकि जिस आदमी ने शब क़द्र को पा लिया तो उसने बहुत कुछ खैर व बरकत इकट्ठी कर ली। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में इस रात के हवाले से ये बात भी इरशाद फरमाई है कि शब क़द्र की अलामत यह है कि ये रात न तो बहुत ज़्यादा गर्म होती है, न बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, बल्कि मुअतदिल होती है। इसका मौसम बहुत ही सुहाना होता है। और दूसरी अलामत ये भी ज़िक्र की गई है कि इस रात के
گزرنے کے بعد جب صبح صادق کے بعد سورج طلوع ہوتا ہے تو اس دن سورج کی کرنیں زیادہ نہیں پڑتی ہیں، یہ بھی اس رات کی علامت بیان کی گئی ہے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ اس رات کا مل جانا یہ اس امت کی بڑی خصوصیت ہے، پہلے کسی امت کے حصے میں یہ رات نہیں آئی ہے۔ یہ رات ہمیں کیوں ملی، اس کے پیچھے بھی بہت بڑا واقعہ ہے، پس منظر ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بنی اسرائیل کے ایک عبادت گزار مجاہد کا تذکرہ کیا، جس نے 1000 سال تک اپنے جسم سے ہتھیاروں کو لٹکائے رکھا، گویا وہ جہاد میں مشغول رہا۔ صحابہ اکرام نے جب اس واقعے کو سنا تو بڑے تعجب میں پڑ گئے کہ یا اللہ، ہماری عمریں تو پہلے سے اتنی مختصر ہے، ہم کتنی بھی عبادت کر لیں اس آدمی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ان صحابہ اکرام کے جذبے کو دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ صورت لے کر بھیجا، جس میں یہ بات ارشاد فرمائی گئی کہ نہیں، تم کم عمر کے باوجود بھی اس رات کو پا کر وہ بڑا مرتبہ حاصل کر سکتے ہو جو پچھلی قوموں کے ہزاروں سال کی عمر پانے والے لوگوں کو حاصل نہیں ہوا ہے۔ دوسری ایک روایت یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات دکھائی گئی کہ پچھلی قوموں کی عمریں بہت زیادہ ہوئی ہیں، پھر انہوں نے دیکھا کہ یا اللہ، میری امت کی افراد کی عمریں تو نہایت مختصر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے اس فکر کے نتیجے میں یہ رات عطا فرمائی، اسی لیے یہ رات 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ اگر 1000 مہینے کا ہم حساب کریں تو یہ 83 سال 4 مہینے بنتے ہیں، 83 ایئرز اور 4 منتھ، اور اللہ فرماتے ہیں 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ وہ کتنی افضل ہے، اللہ تبارک و تعالی ہی اپنی عظمت، بلندی اور علو شان کے حساب سے ہی اس رات میں ہمیں ثواب عطا فرمائیں گے۔ دوسری ایک اہم بات یہ بھی قابل غور ہے کہ اس رات کو اللہ تبارک و تعالی نے مخفی رکھا ہے۔ جس طرح جمعہ کے دن کی دعا کی مقبول گھڑی کو اللہ تبارک و تعالی نے مخفی رکھا ہے، اس کا علم کسی کو نہیں دیا گیا ہے، وہ اس لیے تاکہ پورے جمعہ کے دن میں بندہ اس غور و فکر کو لے کر عبادت میں اور دعا میں، الہا و زاری میں مشغول رہے تاکہ وہ اس گھڑی کو حاصل کر سکے۔ اسم اعظم کو اللہ تبارک و تعالی نے مخفی رکھا ہے، وہ اسم اعظم جس کو پڑھ کر اور جس کو اللہ کے سامنے بیان کر کے بندہ جب دعا مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں۔ وہ اسم اعظم مخفی ہے تاکہ بندہ زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ رہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے لیلۃ القدر کو بھی لوگوں سے مخفی کر دیا ہے تاکہ وہ ہر شب قدر کو شب قدر ہی سمجھیں اور شب قدر سمجھ کر اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں اور اللہ کی رحمتوں، برکتوں اور اللہ تبارک و تعالی کی لطف و عنایتوں سے اپنے آپ کو بہرہ ور کر سکیں۔ اور بہت بڑی بدقسمتی کی بات یہ بھی احادیث میں بیان کی گئی ہے کہ اس رات کو اللہ تبارک و تعالی نے کیوں مخفی کر دیا، جس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ لڑائی جھگڑا یہ کتنا زیادہ اللہ کی نظروں میں ناپسندیدہ ہے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو اور مسلمانوں کو اس بات کی اطلاع دینے کے لیے نکل رہے تھے کہ اس بات کو متعین کر دیا جائے کہ شب قدر یہ کون سی رات میں ہوتی ہے، لیکن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مسلمانوں کو دیکھا کہ وہ آپس میں لڑ رہے ہیں، جنگ کر رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس جنگ کی نحوست کی وجہ سے اس رات ہی کو مخفی رکھ دیا، اس رات کا علم اٹھا لیا گیا۔ لہذا اس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ آپس میں لڑائی جھگڑا کرنا، آپس میں گالم گلوچ کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ بدزبانی کرنا، یہ اللہ تبارک و تعالی کو نہایت ناپسندیدہ ہے۔ اس لیے آپس میں اتحاد و اتفاق، ایمانی محبت کے جذبے کے ساتھ آپس میں رہنے کا ہمیں اس سے سبق ملتا ہے۔ یہی وہ رات ہے جس رات میں بندوں کے لیے تقدیر کے فیصلے اترتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ دخان میں ارشاد فرمایا، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم، کہ یہ وہ رات ہے جس رات میں ہم نے قرآن مجید کو نازل فرمایا ہے اور اس میں بندوں کے تقدیری فیصلے اترتے ہیں۔ اس لیے بھی بندے کو زیادہ سے زیادہ اللہ کی طرف متوجہ رہنا چاہیے، اپنے آپ کو گناہوں سے پاک صاف کر کے توبہ کر کے اللہ کی نظر میں محبوب بنا لینا چاہیے تاکہ ہمارے حق میں اترنے والے وہ فیصلے ہمارے لیے بہتر ثابت ہو سکیں۔ اس رات میں ایک دعا بھی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک مرتبہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، اگر ہمیں وہ رات مل جائے، اگر میں وہ رات پا لوں جو رات شب قدر ہو، تو مجھے کیا عبادت کرنی چاہیے؟ تو آپ نے ایک دعا تلقین فرمائی، وہ دعا یہ ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ آپ بڑے بخشنے والے ہیں،
آپ بخشش کرنے کو پسند فرماتے ہیں، مجھے بخش دیجئے۔ یاد رکھنا چاہیے کہ شب قدر اس بندے کو ملنے کے زیادہ امکانات ہوتے ہیں جو رمضان المبارک کے آخر عشرے کا اعتکاف کر لیتا ہے۔ آخر عشرے میں اعتکاف کرنے والے کو یہ رات ضرور بھی ضرور حاصل ہوتی ہے، چونکہ وہ ہر رات اللہ کی عبادت میں مشغول رہتا ہے اور اس فکر و کوشش میں بھی مبتلا رہتا ہے کہ یا اللہ مجھے یہ رات نصیب ہو جائے، تو شب قدر ایسے بندے کو ضرور بھی ضرور حاصل ہوتی ہے۔ لہذا ہم میں سے ہر شخص رمضان المبارک کی ان تمام تر رحمتوں اور وسعتوں کے درمیان اپنے آپ کو شب قدر کو بھی تلاش کرنے والا بنائے، اور شب قدر کو تلاش کرنے کی نیت سے ہر شب قدر میں کثرت کے ساتھ عبادت کرنے والا بنائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو رمضان کی برکتوں اور رحمتوں سے مالا مال فرمائے، شب قدر ہم سب کو عنایت فرمائے، امت مسلمہ پر اپنا خصوصی فضل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔